अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ैनुल आबिदीन हूं। नाज़रीन, जब आप किसी को गिराने के लिए साजिशें करने शुरू कर दें तो आपको चाहिए कि आप उस बंदे से जाके सुलह कर लें, या आपको इतना कामयाब होना चाहिए कि आपको हराने के लिए आपके ख़िलाफ़ साजिशें की जाएँ। आज इमरान खान के ख़िलाफ़ भी यही वाला तर्ज़ अमल इख्तियार किया जा रहा है कि उनको हराने के लिए उसके मुखालिफिन आए रोज़ नई नई प्लानिंग करते रहते हैं। कभी वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं, कभी वो कोई रेंजर वाला गाड़ी के नीचे आ जाए तो कहते हैं कि ये पीटीआई के एहतजाज की वजह से ये वाला रेंजर वाला गाड़ी के नीचे आ गया। कभी वो 26 नवंबर कर देते हैं, कभी वो इलेक्शन में धांधली कर लेते हैं। इस किस्म के बहुत से वाक़यात हो रहे हैं। अब सीन ये हो रहा है कि जो इमरान खान साहब की पार्टी ने एक एहतजाज की कॉल दी हुई थी अभी सितंबर की 27 सितंबर की, उसके ऊपर ये निज़ाम, ये सिस्टम, ये हुकूमत इतनी पैनिक कर चुकी है कि अब उसके खिलाफ भी ये अजीब अजीब किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उन हथकंडों की जो अभी एक नई किस्म की चीज़ सामने आई है, ये मैं आपके सामने रखूँगा। और जो दूसरी साइड पे एक और बात चल रही है कि आसिफ ज़रदारी के साथ भी सेम वही पैटर्न इस्तेमाल किया गया है कि जो सदर अलवी के साथ पैटर्न इस्तेमाल किया गया था मिलिट्री कोर्ट्स वाले बिल के ऊपर। अब ज़रा मैं आता हूँ कि ये आज एक वाक़या हुआ, जीएचक्यू के ऊपर अटैक होता है। अब जीएचक्यू के ऊपर अटैक का जो पहले चीज़ सामने आई, अभी कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं। मैं पूरी डिटेल आपके सामने रखूँगा किस तरह ये एक नथी किया जा रहा है, कुछ लोग ये कह रहे हैं, और इसकी हकीकत क्या है, ये मुकम्मल एक्सप्लेनेशन मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखें, एक अटैक होता है, वहाँ पे जीएचक्यू के बैद जो सिक्योरिटी गार्ड्स खड़े होते हैं हमारे अफवाज के, फौज के, आर्मी के, उनके ऊपर एक आदमी अटैक करता है और उसे वहाँ पे मार दिया जाता है। और इत्तला आती है कि एक जो आर्मी का जवान है वो भी शहीद हो गया है। अब इसके ऊपर एक फ़ौरन से इसकी वीडियोस भी आना शुरू हो जाती हैं कि देखें ये जो आदमी है ये है पीटीआई का, और है कहाँ से, ज़िला खैबर से आया। और ज़िला खैबर क्यों अंदर इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि वो हल्का है सुहेल अफरीदी का। अब सुहेल अफरीदी के ज़िला से एक आदमी आता है और आके वो यहाँ पे जीएचक्यू के ऊपर हमला कर देता है और उसको मार के कत्ल करके उस बंदे को कहा जाता है कि ये अपने साथ पीटीआई का झंडा भी लेके आया था, पिस्टल भी दिखाया जाता है उसका, और बाकी चीज़ें भी उसकी दिखाई जाती हैं, और दिखाया जाता है कि वो पीटीआई का बहुत सरगर्म कारकुन था। अब सवाल यहाँ पे बहुत से जन्म लेते हैं। पहला सवाल ये पैदा होता है कि क्या एक आदमी वो घर से निकला किसी जगह पे अटैक करने के लिए, वो अपनी मुकम्मल शनाख्त साथ लेके आता है और आके दिखाता है कि देखिए मैं पीटीआई का हूँ, या तो इसके पीछे ये रीज़न है कि पीटीआई के इस बंदे के साथ इख्तलाफ थे, या फिर ये वजह है कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो रहा है। अब आप लोग भी अपना कमेंट कीजिएगा कि यहाँ पे आप लोगों की क्या राय है, कि आप लोगों के ज़हन में क्या चीज़ आती है। और दूसरी साइड पे सवाल ये पैदा होता है कि वो आदमी जिसके मैं भी आपके सामने ये स्क्रीनशॉट भी शेयर कर रहा हूँ कि पुलिस ज़राए पहले ये कहते हैं, ये नादिर उन्होंने साफ़ी हैं, उन्होंने ये चीज़ सामने रखी है कि ये जो स्क्रीनशॉट है, पहले ये कहा जाता है कि ये पुलिस ज़राए तस्दीक कर रहे हैं कि कोई नामालूम अफराद आते हैं, वो इस आदमी को कत्ल करके चले जाते हैं। अब नामालूम के ऊपर पुलिस पहले ये कह रही है, फिर इसकी जो तस्वीरें आती हैं सामने, उनके ऊपर ये है कि इस बंदे के इर्द गिर्द जो लोग खड़े हैं उसमें से किसी का भी कोई, जो भी एक तस्वीर है कि उसने कोई फोर्सेस वाला शूज़ नहीं पहना, वो एक चप्पल जो सैंडल टाइप है वो पहनी हुई है। और दूसरा सवाल यहाँ पे जो पीटीआई ने बहुत बड़ा एक इकदाम उठाया, उन्होंने कहा कि अगर आप लोग कहते हैं कि ये पीटीआई ने किया है तो हम तो इसके खिलाफ, हमारा इस ऐसे वाक़यात से कोई लेना देना नहीं है, हम एक पुरअमन और आईनी तौर पे एहतजाज करने का अपना हक रखते हैं, तो हमारे पास तो वो अपना एक तरीका है। और दूसरी साइड पर उन्होंने कहा कि आप इसकी जुडिशियल इंक्वायरी करवाएं और पता चलवाएं कि ये आदमी आया कहाँ से, कैसे आया। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि अगर केपी से कोई भी लोग अगर इस्लामाबाद में इंटर होते हैं ना, उनकी इतनी सख्त चेकिंग होती है कि उनके पास कहीं कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जिसकी वजह से पूरा एक नया पंगा खड़ा हो जाए, क्योंकि इस्लामाबाद में भी पहले काफ़ी दहशतगर्द हमले कर चुके हैं। मस्जिद में भी एक हमला हुआ था यहाँ इस्लामाबाद पिंडी के नज़दीक ही।
تو وہاں پہ بہت سخت چیکنگ ہوتی ہے اس حوالے سے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر بات یہ آ رہی ہے کہ یہ سارے اگر لیبس آئے اور ایک بندہ جی ایچ کیو کے سامنے پہنچ گیا ہے، کوئی اس کے اوپر نظر نہیں آیا، وہ پسٹل بھی ساتھ لے کے آ گیا، وہاں پہ وہ فائرنگ بھی کر رہا ہے، یہ کافی قسم کے سوالات اٹھ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو سیکورٹی ذرائع ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے، اور اس کو وہ کا دہشت گرد، ٹھیک ہے، جو فورسز کے اوپر اٹیک کرتے ہیں تو وہ دہشت گرد ہی ہے، لیکن یہاں پہ سوالات جو ہیں ان کا جواب دینے کے لیے اب پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لے کے آئی جائے۔ 9 مئی کی بھی عمران خان صاحب بار بار کہہ چکے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج آنی چاہیے، اور ابھی والے اس وقوعے کی بھی بار بار کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کہ آپ اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج لے کے آئیں۔ مسٹر گوور نے بھی کہا کہ ہمارے اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں، سلمان اکرم راجہ نے بھی ادھر ہی ڈسون کیا کہ ہمارے اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں، عامر مغل بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن جو ایک ٹاؤٹ صحافی ہے انہوں نے فوراً سے ایک بیانیہ بنانا شروع کر دیا کہ دیکھیں جی یہاں پہ تو یہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے، اور عطا اللہ تارڑ جو ہے وہ فوراً سے شروع ہو گیا کہ انہوں نے اٹیک کرنے شروع کر دیے ہیں، پی ٹی آئی ریاست کے اوپر اٹیک کر رہی ہے، دہشت گرد جماعت ہے، ایک مکمل بیانیہ بنانا شروع کر دیا۔ اب یہاں پہ پلاننگ یہ کی جا رہی ہے، جو ایک سمجھ آ رہی ہے، میرا اپنا تجزیہ ہے کہ پی ٹی آئی کو 27 ستمبر سے پہلے جو یہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں اس سے پہلے ان کو کسی نہ کسی عدالت سے فیصلہ لے کے ان کو کروا دیا جائے کہ یہ تو ہے دہشت گرد جماعت، اور ان کو اجازت ہی نہیں ہے لانگ مارچ کرنے کی۔ اور یہ فیصلہ لینا ڈوگر کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے فیصلہ لینا اب تو کوئی مشکل بات رہ ہی نہیں گئی، 1 منٹ لگے گا اور یہ فوراً سے فیصلہ آ جائے گا کہ پی ٹی آئی کو تو بین کیا جاتا ہے، اور اس جماعت کو یہ کل عدم جماعت ہے، جس طرح میر پور میں کیا ہوا ہے آزاد کشمیر میں کہ عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے اس کے اوپر اٹیکس کر رہے ہیں، تو اس طرح کی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ایک پلاننگ رچائی جا رہی ہے کہ یہ والا کام بھی ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ۔ ابھی جو اپڈیٹس تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جی ایچ کیو کے اوپر جو یہ حملہ ہوا ہے، میں اس کو حملہ ہی کہوں گا، اور یہ کیونکہ ابھی تک یہ اطلاعات آ رہی ہے نا، جو ریاست یہ گورنمنٹ اطلاع دے رہی وہ یہی ہے کہ جی ایچ کیو کے اوپر حملہ ہوا، تو اس حملے کی جوڈیشل انکوائری کرنی چاہیے، کمیشن بنانا چاہیے، سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آنی چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو۔ دہشت گرد آپ نے موقع پہ قتل کر دیا، ختم کر دیا، واصل جہنم کر دیا، بیڑا غرق ہو جائے اس بندے کا، اوکے کر دیا، ٹھیک ہے جی آپ نے بہت اچھا کام کر دیا، ویری گڈ، بہت زبردست، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اب میں رکھتا ہوں ذرا صدر زرداری صاحب کا معاملہ آپ کے سامنے کہ ان کے ساتھ کس طرح ایک صدر علوی والا کام ہوا ہے۔ کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو صدر زرداری صاحب ہے وہ جو ججوں کی سمری ہے وہ اپروو نہیں کر رہے تھے، اور کچھ لوگ یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ جو اقتدار والے لوگ ہیں، طاقتور حلقے ہیں، انہوں نے صدر زرداری کو ایک آنکھ سے ماری تھی کہ بھائی آپ ابھی تک اس کے اوپر سائن نہ کریں، اس سمری کے اوپر تھوڑا سا لے دے کے پھر اس کے اوپر سائن کر لینا۔ اب جب اس سمری کے اوپر سائن ہو گئے، اور کچھ دن پہلے نیئر بخاری جو ان کے اپنے رکن ہیں لیگل ٹیم کے، وہ یہ فرما رہے تھے کہ دیکھیں جو ایک جج ہے وہ تو بہت کرپشن میں ڈوبا ہوا جج ہے، اور اس کا نام بھی سمری میں آیا ہوا ہے، تو لہٰذا ہم ایسے ججوں کی سمری کے اوپر سائن نہیں کر رہے۔ اب اس میں سے کسی جج کے اوپر صدر زرداری صاحب نے کوئی آبجیکشن نہیں لگایا، کلیئر کٹ کر کے انہوں نے سارے ججز کے نام کے اوپر انہوں نے اوکے کر دیا، سمری منظور ہو گئی، سائن ہو گئے، حلف ہو گیا، سب کچھ ہو گیا۔ تو اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر زرداری کے ساتھ بھی صدر علوی والا کام ہوا ہے کہ علوی صاحب بھی بار بار بعد میں قسمیں کھاتے رہے کہ دیکھیں میں نے یہ کام نہیں کیا، میں نے سائن نہیں کیے تھے، میں نے سمری واپس کر دی تھی، لیکن یہ غلط طریقے سے اپروو ہوئی، جن لوگوں نے یہ اپروو کی یا جن کے ساتھ اس بل کی وجہ سے زیادتی ہوگی میں ان سے معافی مانگتا ہوں۔ لیکن زرداری صاحب کا دیکھیں بھائی لوگوں، ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے، زرداری صاحب اس سسٹم کا حصہ ہیں، اور یہ اس سسٹم کو کھانے والے نوچنے والے لوگوں میں شامل ہیں، یہ لوگ اس طرح کی بہادری دکھا ہی نہیں سکتے۔ تو یہ جو لوگ بھی قیاس آرائیاں کر رہے ہیں یہ ان کی غلط پریڈکشن ہے یا غلط خیالات ہیں کہ صدر زرداری اتنے بہادر ہو جائیں، سوال ہی بھی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ صدر زرداری صاحب اتنے بہادری دکھائیں اور اس طرح کے وہ سٹیپ لینے شروع کر دیں۔ اور آج ایک وہ دوسرا ہوا کہ جو اسٹریٹجک کمانڈ کے جو ہیڈ ہیں جنرل عامر رضا ہیں ان کو بنایا گیا ہے ان کا ہیڈ، تو آج ان کو سب سے پہلے تو انہیں
ایک ایوارڈ دے دیا گیا ہے۔ بڑی فخر کی بات ہے کہ پروموشن ہوتے ہی ایوارڈ مل جاتے ہوتے ہیں، تو آج انہیں ایک ایوارڈ بھی مل گیا ہے، اور اس کے بعد ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے صدر زرداری سے، اور ہم بھی یہاں سے ان کو مبارکباد دیتے ہیں کہ جی آپ کو بہت مبارک ہو اس پروموشن کی، اور پاکستان کی اور بڑھ چڑھ کر خدمت کریں۔ ہم تو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ ہیں، اس طرح کی پروموشن اللہ آپ کو اور نصیب کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔